अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं समीरा फयाज एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ अंधेरे चिराग बाय सलवा जब्बार पार्ट 3। नाज़रीन से मिलने के बाद उसका दिल हर शय से उचाट हो चुका था। वो कैसे अपनी बहन को लोगों की गलतफहमियां दूर करने के लिए कुर्बान कर देता, कैसे उसे हवेली की जालिम रसूम की भेंट चढ़ने देता। नहीं, वो ऐसा नहीं होने दे सकता था। वो उसकी बहन थी, शाहमीर अली खान की बहन नाज़नीन अली खान। उसे हर हालत में अपनी बहन को बचाना था। आखिर उसने एक फैसले पर पहुंचकर जीप रोक दी। न जाने कितनी देर से वो सड़कों पर बेवजह जीप दौड़ा रहा था। ये तो शुक्र था कि काफ़ी सारे रास्ते वो कल ही ड्राइवर से समझ चुका था। उसने इर्द गिर्द देख कर जगह पहचानने की कोशिश की। उसके बाएं जानिब पहाड़ ही पहाड़, जबकि दाएं जानिब दरख्त ही दरख्त थे। कुछ याद आने पर वो जीप से उतरा और दरख्तों के बीच से गुजरता इर्द गिर्द देख कर कुछ याद करने लगा। अचानक उसके जहन में झमाका सा हुआ। ये वही जगह थी जहाँ एक आबशार हुआ करता था। वो तेजी से दरख्तों को चीरता आगे बढ़ा तो सामने वही आबशार मौजूद था। उसे देखकर माजी शामिर की आंखों में घूमने लगा। जब पूरन में इनका आखिरी दिन था तो इसी आबशार के किनारे बैठकर उसकी माँ कितना रोई थी, इतना कि आंसू भी आंखों में ही खुश्क हो गए थे, लेकिन दिल फिर भी रोता रहा था। वो तो गवाह था अपनी माँ की तकलीफ का। कितना तड़पी थी वो, कितने आंसू बहाए थे एक बेवफा शख्स के लिए। अपनी माँ के आंसू उसके नन्हे से दिल पे गिरे थे। वो अपनी ही सोचों में गुम था जब अचानक किसी के सिसकने की आवाज पर वो एक झटके से अपनी सोचों से बाहर निकल आया। दूर एक पत्थर पर उसे आबशार की तरफ रुख किए कोई लड़की बैठी नजर आई। वो बगैर कदमों की चाप पैदा किए आहिस्तगी से चलता जरा करीब आया तो पता चला कि वो लड़की बड़ी दिलजमी से रोने में मसरूफ थी। शाहमीर तो बस एकटक सा उसे देखे गया। उसने काले रंग के सादा सी शलवार कमीज, जिस पर बड़े बड़े लाल गुलाब के फूल बने थे, पहन रखी थी। साथ ही काली चादर भी ओढ़ी हुई थी जो कंधों से नीचे झूल रही थी। सुर्ख नाक और सब्जी माइल भूरी आंखों में तीरती नमी समेत वो इस वक्त शाहमीर अली खान के दिल की दुनिया हिला गई थी। उसे अपना दिल बार बार डूब कर उभरता महसूस हुआ था। अजीब सा एहसास था जिससे आज पहली बार रोशनास होने का मौका मिला था। वो बेध्यानी में ही सही उसके करीब चला आया था। गुलालई को अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। पलट कर देखा तो कोई शख्स अजीब नजरों से टुकटुकी बांधे उसे देख रहा था। वो एक झटके से खड़ी हुई और फिर पाँव में उठती शदीद तकलीफ के बाद वापस बैठ गई, लेकिन फिर भी जल्दी जल्दी अपनी शाल दुरुस्त करके शाहमीर को देखा जो अभी तक इसी हालत में खड़ा था। कौन है आप? उसने सख्ती से आंखें रगड़ते हुए पूछा। उसकी सख्त आवाज पे शाहमीर के गिर्द से जैसे कोई हिसार टूटा था। उसने गड़बड़ा कर उसे और फिर आबशार को देखा और फिर उससे खासा दूर जा खड़ा हुआ। आप कौन है? उसने जवाब देने के बजाय उल्टा उसी से सवाल कर डाला। क्या मसला है भाई? कहीं पागल वागल तो नहीं हो? जाओ अपना काम करो, उसने बेजारी से कहा, जिसका शाहमीर पर तो कोई असर न हुआ। सुनाई नहीं देता क्या? लाली ने बोलने के साथ साथ इशारे में भी पूछा। उसे वाकई लगा था कि शायद वो सुन नहीं रहा। क्यों नहीं देता? बिल्कुल सुनाई देता है, उसने जल्दी से कहा, मबादा वो वाकई उसे बहराना समझ ले। तो फिर समझ नहीं आई मेरी बात? जाए यहाँ से। क्यों? उसने एब्रोज का सवाल किया। ठीक है, मत जाए, मैं ही चली जाती हूँ। एक बार फिर हिम्मत जमा करके उठी। पाँव की तकलीफ में मजीद इजाफा हो चुका था, लेकिन वो फिर भी आहिस्तगी से चलती उसके पास से गुजरने लगी तो उसने बेइख्तियार उसका हाथ पकड़ लिया। मेरी बात तो सुने। लाली ने बेयकीनी से उसे और फिर उसकी गिरफ्त में अपनी कलाई को देखा। चटाक! उसने अपनी कलाई छुड़वाकर जोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर मारा। शाहमीर तो दंग ही रह गया। आज तक किसी की इससे ऊंची आवाज में बात करने की जुर्रत नहीं हुई थी और इस लड़की ने पहली ही मुलाकात में उसे थप्पड़ दे मारा था। जलील, घटिया, बेगैरत आदमी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे हाथ लगाने की? समझते क्या हो तुम सब अपने आप को? बल्कि बल्कि नहीं, समझ क्या रखा है आखिर तुम सब ने मुझे? जिसका दिल चाहेगा मुंह उठा के कुछ भी कह देगा, कुछ भी कर देगा, वो रोते हुए चिल्लाई। शाहमीर तो बस गुमसुम सा उसे देखे जा रहा था। लाली कुछ देर वहीं खड़ी रोती रही और फिर भागती हुई वहां से चली गई। इस बार शाहमीर ने उसे रोकने की गलती नहीं की थी। उसके जाने के बाद वो वहीं बुत बना खड़ा रहा। अब फिर अपने गाल पर हाथ रखे हल्का सा मुस्कुरा दिया। शाहमीर साहब, आपका बुरा वक्त शुरू हो चुका है। गुलालई, गुलालई, मेरी बात सुने। उसे अपने पीछे दिलावर की आवाज सुनाई दी। उसने पलट कर देखा तो वो तेजी से भागता उसी की तरफ आ रहा था। पहले उसने सोचा कि चली जाए, लेकिन फिर कुछ सोचकर वहीं खड़ी ठहर गई। वो उसके करीब आकर रुका और तेज तेज सांस लेने लगा। शायद वो हवेली से ही भागता हुआ उसके पीछे आ रहा था। जल्दी कहें, क्या कहना है?
وہ چہرے پہ سر تاثرات سجائے دلاور کی پریشان حال کو دیکھنے لگی۔ کیا ہوا گلالئی، یہ سب کیسے؟ وہ کچھ الجھا ہوا سا تھا۔ یہ آپ کو مجھ سے نہیں اپنے گھر والوں سے پوچھنا چاہیے، بلکہ نہیں، کوئی ضرورت نہیں ان سے بھی پوچھنے کی، ورنہ کوئی نیا الزام لگا دیں گے مجھ پہ۔ اس نے بار بار بھیگتی آنکھوں کو بے دردی سے رگڑا، لیکن لہجہ ابھی بھی گلوگیر تھا۔ آئی ایم سو سوری گلالئی، آئی ایم ریئلی سوری، میں چھت پر تھا، مجھے ابھی شازی نے بتایا، ورنہ میں یہ سب ہونے سے پہلے ہی روک دیتا۔ میں واقعی اتنا شرمندہ ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیا کہوں۔ آپ ابھی چلیں میرے ساتھ، جس نے آپ سے بدتمیزی کی ہے سب معافی مانگیں گے۔ اب وقت گزر چکا ہے دلاور صاحب، جتنی تذلیل ہونی تھی ہو گئی، جتنے الزام لگنے تھے لگ گئے، گزرا وقت واپس نہیں آ سکتا۔ میری عزت، وقار، میری انا، کچھ بھی واپس نہیں آ سکتی۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہہ رہی تھی۔ اس بار دلاور نے بھی نظریں نہیں جھکائی تھی۔ میں سب ٹھیک کر دوں گا، آپ ایک بار مجھ پر اعتبار کر کے تو دیکھیں، میں آپ کا وقار آپ کو واپس لوٹاؤں گا۔ آپ کی عزت میری عزت ہے اور آپ کی تذلیل میری تذلیل، مجھے ایک موقع تو دیں۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے مضبوط لہجے میں کہہ رہا تھا۔ دلاور صاحب، اس وقت مجھے اکیلا چھوڑ دیں، خدا را مجھے مجبور مت کریں، میرا دل بند ہو جائے گا، میں یہ سب برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ ایک دم پھٹ پڑی تھی۔ دلاور نے اسے حیرت سے دیکھا۔ چلے جائیے پلیز، چلے جائیے یہاں سے، مجھے اکیلا چھوڑ دیں، مجھے بخش دیں۔ حویلی میں تو تماشا بنا ہی دیا ہے آپ نے، اب کیا پوری دنیا میں بدنام کریں گے؟ وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپا گئی، مبادا کسی اور نے اسے پہچان کر دلاور کے ساتھ دیکھ لیا تو نہ جانے کیا ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، میں کچھ نہیں کہہ رہا، آپ جائیں آرام سے، بعد میں بات ہوگی۔ وہ نرمی سے کہہ کر اس کی طرف کمر کر کے کھڑا ہو گیا۔ ویسے بھی لالی کی یہ حالت اس سے دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ وہ سرخ ہوتی آنکھوں سے دلاور کو دیکھتی رہی جو رخ موڑے کھڑا تھا، پھر سر جھٹک کر پلٹ گئی۔ دلاور نے اس وقت اسے اکیلا چھوڑنا ہی بہتر سمجھا تھا۔ وہ بعد میں اسے منا لے گا، اور جس نے اس کی عزت کو پامال کیا تھا ان سے تو وہ حساب ابھی ہی لے گا۔ اس کا دل کر رہا تھا کہ مریم کا حشر بگاڑ دے۔ خیر عورتوں پر تو ہاتھ وہ اٹھانے سے رہا، لیکن مریم کا حل بھی وہ سوچ چکا تھا۔ اس نے سامنے سے تھکے تھکے قدموں سے چل کر آتے دلاور کو دیکھا تو ٹھہر گیا۔ اسے لگا جیسے یہ دلاور نہیں، علی شیر خان ہے جن کی جوانی واپس لوٹ آئی ہو۔ دلاور سے چڑھنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ وہ ہو بہو علی شیر خان جیسا تھا، جبکہ شاہمیر اپنی ماں کا عکس زیادہ جھلکتا تھا، تبھی وہ پختون نہیں لگتا تھا۔ اس کی شکل دیکھتے ہی شاہمیر کو اپنا تلخ ماضی یاد آنے لگتا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ دلاور سے حتی الامکان دور رہنے کی کوشش کرتا، جبکہ سوتیلا ہونے کے باوجود دلاور کو شاہمیر سے پیار نہ سہی ان سے ضرور تھی۔ وہ تھا ہی ایسا۔ طبیعت کے معاملے میں بھی وہ علی شیر پر چلا گیا تھا، محبت کرنے والا، صلح جو اور شخصیت میں بہت ٹھہراؤ رکھنے والا، جبکہ شاہمیر ماں کی طرح ہی غصیلا، جذباتی اور خاصا جلد باز تھا۔ وہ اچانک ہی فیصلے کرتا اور پھر ان پر اڑ جایا کرتا تھا۔ 33 سال کی عمر میں بھی شاہمیر کے مزاج میں وہ تحمل نہیں آ پایا تھا جو اس سے 4 سال چھوٹا ہونے کے باوجود دلاور کی شخصیت سے خاصا تھا۔ دلاور بھی اسے دیکھ چکا تھا، اسی لیے اپنے پریشان تاثرات پر قابو پا کر نرم مسکراہٹ لیے اس کی طرف بڑھا۔ السلام علیکم۔ وہ دور سے ہی دونوں بازو پھیلائے اسے گلے لگانے کی غرض سے آگے بڑھا، جبکہ شاہمیر نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا۔ دلاور کے دونوں بازو پہلو میں آ گرے اور مسکراہٹ پھیکی پڑ گئی۔ جانتے ہو اس لڑکی کو؟ شاہمیر نے ہاتھ سے اس طرف اشارہ کیا جہاں کچھ دیر پہلے گلالئی کھڑی تھی۔ دلاور نے کچھ الجھ کر اسے اور پھر اس جگہ کو دیکھا۔ اسے شاہمیر سے ایسے سوال کی توقع نہیں تھی، پھر کچھ سمجھتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ حویلی میں بچوں کو پڑھانے آتی ہے، کل چھٹی کی تھی تو خیریت پوچھ رہا تھا۔ کیوں؟ دلاور نے جان بوجھ کر لا تعلقی ظاہر کی تھی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اب مزید کسی کی نظر میں لالی کا کردار مشکوک ہو۔ وقت آنے پر وہ اس کی حیثیت سب پر واضح کر دے گا، وہ فیصلہ کر چکا تھا۔ ویسے ہی اس طرح سڑک پر شریف لڑکیوں کو نہیں روکتے، اس نے کچھ سخت لہجے میں کہا۔ دلاور کو حیرت ہوئی، پھر یہ سوچ کر چپ ہو گیا کہ شاہمیر اس معاملے میں بہت حساس تھا۔ جو کچھ بھی اس کی ماں کے ساتھ ہوا تھا، اس کے بعد تو وہ عورتوں کی عزت دل و جاں سے کرتا بھی تھا اور کرواتا بھی تھا۔ آئندہ خیال رکھوں گا۔ اس نے فوراً اپنی غلطی تسلیم کی۔ نازنین سے ملے؟ دلاور نے اسے پلٹتے دیکھا تو پوچھا۔ مل آیا ہوں۔ اچھا فرض ادا کیا ویسے تم نے بھائی ہونے کا۔ ویسے تو بڑے دعوے کرتے تھے کہ نازنین میری بہن ہے، پر اب اپنی بہن کی زندگی تباہ ہوتے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ اس نے کچھ جتانا چاہا۔
दिलावर उसकी बात पर मुस्कुरा पड़ा। भाई का दर्जा तो ना उन्होंने कभी मुझे दिया ना तुमने, लेकिन खैर मैं उन्हें दिल से अपनी बहन तस्लीम करता हूँ, तभी उन तुम्हें इतला कर दी थी, वरना तुम्हें तो खबर भी ना होती। बाकी अगर तुमसे कुछ नहीं हो सकेगा तो भी मैं अभी जिंदा हूँ, अपनी बहन की हिफाजत करना जानता हूँ और आखिरी सांस तक करूंगा। सिर्फ तुम्हारा इंतजार कर रहा था ताकि तुम्हारा इरादा जान सकूं। वह तहमिल से गोया हुआ। अपनी तकरीरें किसी और के लिए बचा कर रखो, ज्यादा भाई बनने की जरूरत नहीं है। वो सिर्फ मेरी बहन है, और वैसे भी हवेली वालों के मुताबिक हम किसी और का खून है। उसका चेहरा किसी भी तासुर से आरी था, लेकिन आंखों में अजियत की दास्तान रकम थी। वो तासुरात पर काबू पाने में माहिर था, लेकिन आंखों पर पहरे नहीं बिठा सकता था, जो दिल का हाल चीख चीख कर बयान करती थी। ये उसके इख्तियार में नहीं था, तभी वो नजरें चुरा जाया करता था, और अभी भी उसने वही किया। नजरों का जाविया बदल कर अब वो पहाड़ों को देखने लगा था, जिन पर अभी भी बर्फ जमी हुई थी। सूरज की तेज रोशनी भी उस बर्फ को पिघलाने में नाकाम हो रही थी। शायद वो जमकर सख्त हो गई थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे शामिर का दिल भी बर्फ की तरह जम गया था, जैसे कोई भी चीज पिघला नहीं पा रही थी। दिलावर ने सद आ भरी रिश्ते खून के नहीं एहसास के होते हैं, उसने समझाना चाहा, और एहसास सिर्फ खून के रिश्तों में होता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम सबको एहसास है तुम्हारा। तुम हवेली वालों के दिल पर एहसास से आ रही है तुम हवेली वालों के दिल हर एहसास से आ रही है, ना खून की कशिश उन्हें खींचती है, ना किसी की मोहब्बत से उनके दिल पर ज़रब लगती है। तुम हमसे इतने बदगुमान क्यों हो? दिलावर को हकीकतन अफसोस हुआ था, क्योंकि मैं तुम लोगों की रग रग से वाकिफ हूँ। जो अजियत मेरी मोरे ने तुम लोगों और ख़ास कर तुम्हारे बाबा की बदौलत काटी है, वो मैं चाह कर भी नहीं भुला सकता। उसने ठहर ठहर कर उसकी आंखों में देखते हुए कहा था। खैर ये तो आपको भी मानना पड़ेगा कि गलती आपकी मोरे की भी थी। वो इससे ज्यादा अपने पापा पर लगते इल्जाम बर्दाश्त नहीं कर सकता था, तभी बोल पड़ा, मानता हूँ गलती मोरे की थी, लेकिन गुनाह तुम्हारे बाबा का था। गुनाह हमेशा औरत का होता है शामिर, मर्द तो सिर्फ गलतियां करते हैं जो जल्द माफ हो जाती है। यही हमारे माशरे का उसूल है। माशरे का या तुम्हारी हवेली का? हवेली वाले भी माशरे का हिस्सा है। उसने कंधे उचका कर सहूलत से कहा। शाहमीर उसकी बात पे सपाट चेहरे से उसे देखने लगा। नाज़नीन के बारे में क्या सोचा है? दिलावर ने बात बदलने को कहा। मेरी बहन है, मैं सोच लूंगा जो सोचना होगा बेहतर। वो जानता था ये बहस फजूल है। कब तक हो यहाँ पर? जितनी जल्दी हो सका चला जाऊंगा। हमें मेहमान नवाजी का मौका नहीं दोगे? वो जवाब जानता था, फिर भी हर बार वाला सवाल कर रहा था। शायद उसे आदत थी जानकर अनजान बनने की। आपके वालिद हैं ना, उन्होंने पहले ही बहुत मेहमान नवाजी कर दी थी, जिसका बदला मैं आज तक नहीं उतार पाया, लेकिन खैर वो भी जल्द उतार दूंगा। दिलावर उसकी बात पे महज सर हिला कर रह गया। शामिर ने गहरा सांस खींचा और सर झटक कर पलट गया। दोबारा कब आओगे? पीछे से दिलावर की पुरुम्मीद आवाज सुनाई दी। मेरे लिए इस जगह कुछ नहीं रखा, ना यहाँ के लोग मेरे हैं, ना ये शहर मेरा, और जो मेरा है उसे मैं जल्द ही यहाँ से ले जाऊंगा। वो बगैर पलटे पुरस्कार से लहजे में बोला, और फिर अपनी जीप की तरफ बढ़ गया। काश पाशा तुम्हारी जिंदगी में ना आया होता तो शायद आज हम एक साथ होते। दिलावर उसे जाता देख अफसरदगी से मुस्कुराया। वो घर में दाखिल हुई तो पूरा घर खामोशी में डूबा हुआ था। सिर्फ उसके कमरे से गुलदपहरी के गुनगुनाने की आवाज़ आ रही थी। मोरे तो इस वक्त दवाओं के जेर असर सो रही होती थी, जबकि दिलेर और दमीर दोस्तों के साथ खेलने में मशगूल होते। वाहिद गुलदपहरी थी जो दिन रात अपने कमरे में या घर के किसी कोने में गुलकारी में मसरूफ होती थी। उसने एक लंबा सांस खींचा, फिर आंसुओं को पीछे ढकेलती कमरे की तरफ बढ़ी। आंसू थे कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। आज वाकई उसे अपना दिल करची करची होता महसूस हुआ था। इससे ज्यादा तकलीफ उसे कभी नहीं हुई थी। वो अंदर दाखिल हुई तो गुल ने खुशगवार अंदाज में उसे सलाम किया। अरे खुद तुमको पता है, आज हमने नीलोफर से नया गाना सीखा है। उसने अपनी दोस्त का नाम लेकर बताया। वो उसकी वाहिद दोस्त थी जिसके पास अंदर अंडर एड जिसके पास अंडर एड फोन और नेट की सहूलत थी एंड्रॉयड फ़ोन और नेट की सहूलत मौजूद थी। गुल अक्सर ही उसके फ़ोन से नए नए गाने और शायरी सुनकर याद करती, और फिर पूरा दिन ज़बरदस्ती लाली को सुनाया करती थी। अभी भी उसका यही इरादा था, लेकिन फिर लाली की सूजी हुई सुर्ख आंखों और बिखरे बिखरे से हुलिये पर नज़र पड़ी तो फौरन ठटकी। क्या हुआ लाली, तुम रोई हो? वो फौरन उसके पास उठ खड़ी हुई।
उठ कर आई। नहीं तो। लाली ने गुल को अपनी तरफ आता देखकर फौरन रुख मोड़ लिया और फिर चादर और बैग खूंटी पे टांग कर पलटी तो गुल उसके ऐन सामने कमर पे दोनों हाथ रखे गौर से उसका मुआयना कर रही थी। किसी ने कुछ कहा है? उसने नरमी से पूछा। लाली ने जोर से आंखें मींची, लेकिन फिर भी दो आंसू गालों पर बह निकले। गुल को शदीद हैरत हुई। लाली तो कभी नहीं रोती थी, ये इसे क्या हो गया? वो बेहद परेशान थी। लाली से मजीद जब्त ना हुआ तो उसके गले से लगकर ऊंची आवाज में रोने लगी। लाली लाली गुलाली, क्या हुआ है यार, कुछ बताओ तो सही। गुल के तो अपने हाथ पांव फूलने लगे थे। आखिर हुआ क्या था जो लाली इस बुरी तरह से रो रही थी? लाली बगैर कोई जवाब दिए काफी देर उसके कंधे से लगी रोती रही, फिर आंखें साफ करके पलंग पर आकर बैठी। गुल भी उसके सामने आकर बैठ गई। अब बताओ हुआ क्या है? गुल के एक बार पूछने पर लाली ने गहरा सांस खींचा और शुरू से सारी बात बताई। वैसे भी अब कुछ भी छुपाने का कोई फायदा न था। हाँ, अलबत्ता दिलावर के बारे में उसने कोई बात नहीं की थी। जैसे जैसे वो बोल रही थी, गुल के तासुरात सख्त से सख्त होते जा रहे थे। जब उसने सारी बात बता दी तो गुल ने अफसोस भरी नजरों से उसे देखा और फिर बर्फीले लहजे में बोली, तुमसे मुझे ये उम्मीद नहीं थी गुलाली। तुमने तुम्हें तो मैं बहुत मजबूत, बहुत बहादुर समझती थी। न तुमने मुझे ना बहुत ना उम्मीद किया। तुम एक छटांग भर की लड़की से इतना कुछ सुनकर आ गई और बदले में कुछ भी नहीं किया। कुछ भी नहीं? क्या ख्याल था तुम्हारा? तुम्हें बचाने आसमान से कोई सुपरमैन उतरेगा जो आकर सबका मुंह तोड़ देगा और तुम्हारे किरदार की गवाही देगा? नहीं लाली, इन्हें तुम्हें खुद अपने लिए लड़ना था, अपनी जंग खुद लड़नी थी और लड़के जीतनी भी थी। पर तुमने क्या किया? आज मुझे वाकई अफसोस हो रहा है। लानत है ऐसी डिग्रियों और शहरी पढ़ाई पे जो तुम में इतनी हिम्मत भी पैदा ना कर सकी कि अपने हक में ही बोल सको। क्या फायदा गुल, वहाँ कौन था मेरी सुनने वाला? मैं अपने लिए मजीद मुश्किलात पैदा नहीं कर सकती थी। हम कोई ऊंचे लोग नहीं जो इनका मुकाबला कर सके। उसने थके थके अंदाज में कहा, मैं तुम्हारी सुनने वाला कोई नहीं था, इसलिए कुरान तुम उनसे सुनकर आ गई। पागल हो तुम? और ऊंचे लोग होने का क्या मतलब है? अमीरों के पास क्या लाइसेंस होता है सबको जलील करने का, जबकि सबसे बड़े जलील तो वो खुद होते हैं। तुम कुछ तो कहती गुलाले, कुछ तो कहती। गुल का तो खून ही खौल उठा था ये सब सुनकर, और उस पर ज्यादा गुस्सा तो उसे इस बात पर आया था कि लाली खामोशी से वहां से निकल आई थी। तुम मेरी जगह होती तो क्या करती? मुंह तोड़ देती, सर फाड़ देती, उन्हें उनकी औकात याद दिलाती। उस मरियम को एक के बजाय दो थप्पड़ बजाती और उस खानम बीवी के मुंह पर वही पैसे मार कराती जिनकी बुनियाद पर वो खुद को जमीनी खुदा समझने लगी है। उसको शर्म नहीं आती? उसकी अपनी बेटियां भी आगे हैं। वो उसकी पोती, क्या नाम है, और हाँ नाजनीन, उसकी तो कल शादी है ना। उनको जरा खौफ खुदा नहीं आया कि उनके घर की बेटी पर भी उनके किए का अजाब आ सकता है? अल्लाह ना करे। गुल कैसी बातें कर रही हो। अल्लाह नाज़नीन को ढेरों खुशियाँ दे, वो हमेशा खुश रहे, उसमें इस बेचारी का क्या कसूर? लाली का दिल उसकी बात सुनकर डूब सा गया था। नाज़नीन तो उसके लिए ऐसी ही थी जैसे गुल। वो मर के भी उसका बुरा नहीं सोच सकती थी। मैं भी कोई बदवा नहीं दे रही लाली, लेकिन ऐसे लोगों के हिसाब फिर उनकी औलाद ही देती है। अल्लाह करे कि वो खुश रहे, लेकिन दूसरों की बेटियों को सरे आम बेइज्जत करने वालों की अपनी इज्जत भी कहाँ महफूज रहती है। गुल ने आहिस्तगी से कहा, खैर तुम छोड़ो ये सब बातें, मुझे तो बस अब ये फिक्र है कि घर का खर्चा कैसे चलेगा। तुम्हारे कॉलेज में एडमिशन की डेट भी करीब आ रही है, कैसे होगा सब कुछ? उसने दो उंगलियों से माथा मसलते हुए कहा, अल्लाह खैर करेगा लाली, और कोई बात नहीं, मेरा एडमिशन फौरन करना ज़रूरी भी नहीं है। लोग प्राइवेट भी तो पढ़ते ही है ना, और इस साल नहीं तो अगले साल ही सही मैं भी कोई छोटी मोटी नौकरी कर ढूंढ लूंगी, मिल ही जाएगी। लाली ने हैरत से उसे देखा। वो कैसे हर वक्त इतनी पूरी उम्मीद रहती थी। उसने कभी उससे मायूस होते नहीं देखा था। चलो अब मैं तुम्हारे लिए चाय बना कर लाती हूँ, सर में दर्द हो रहा होगा ना। वो बहन का एहसास करती फौरन बोल उठी। हालांकि उसे किचन के कामों से सख्त चिढ़ थी। खाना तो मोरे ही पकाती थी, जबकि बाकी सारे काम उसने अपनी जान छुड़वाने के लिए दिलेर और दमीर के सर पे डाले हुए थे। उसके जाने के बाद दो लाली ने सर दोनों हाथों में गिरा लिया, फिर कमरे की छत की तरफ देखने लगी। काश आप लोग जिंदा होते।
دریا خان کی شادی اپنی خالہ کی بیٹی سکینہ بیگم سے ہوئی تھی۔ سکینہ بیگم کے ماں باپ کی وفات ایک حادثے میں ہوئی تھی۔ وہ اکلوتی ہونے کی وجہ سے ماں باپ کے گزرنے کے بعد ہی بالکل ہی لاوارث ہو گئی تھی۔ اس وقت ان کی عمر فقط 15 سال تھی۔ کوئی انہیں رکھنے کو رضامند نہیں تھا۔ ایسے میں خاندان والوں کو یہی بہتر حل لگا تھا کہ ان کی شادی دریا خان سے کروا دی جائے۔ سب جانتے تھے کہ دریا خان کو نشے و جوئے کی لت لگی ہوئی ہے۔ نہ وہ کوئی کام کرتا اور نہ ہی خاندان میں کوئی بھی اسے رشتہ دینے کو راضی تھا۔ ایسے میں خاندان والوں کو سکینہ بیگم کے لیے اس سے بہترین جوڑا نہ مل سکا۔ ان کی لاکھ منت سماجت کے باوجود ان کی شادی دریا خان سے کر دی گئی۔ شادی کے پہلے 1 سال تو دریا خان کا سلوک بہتر تھا۔ سکینہ بیگم کا زیور جو ان کے والدین ان کے لیے چھوڑ کر گئے تھے، بیچ بیچ کر گھر کا خرچ چلتا آ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ زیور بھی ختم ہونے شروع ہو گئے تھے۔ خاندان والوں نے بھی مدد چھوڑ دی تھی۔ تب ان کے گھر اللہ کی رحمت نازل ہوئی۔ دریا خان کے گھر پہلی بیٹی ہوئی تھی۔ بڑی بڑی آنکھوں اور گلابی رنگت والی ننھی سی گڑیا کسی کو بھی اپنی طرف متوجہ کر سکتی تھی۔ وہ گاؤں بھر میں اپنی خوبصورتی کی وجہ سے پیدا ہوتے ساتھ ہی مشہور ہو گئی تھی، اور خاص کر اس کی آنکھوں کا رنگ جو سبزی مائل بھورا سا تھا اسے سب سے منفرد بناتا تھا۔ یہ رنگ یہاں کم ہی دیکھنے کو ملتا تھا، کیونکہ زیادہ تر لوگوں کی آنکھیں ہری یا نیلی ہوتی تھیں۔ اس کی خوبصورتی کو مد نظر رکھتے ہوئے باہمی مشورے سے اس کا نام گلالئی رکھا گیا تھا۔ گلالئی یعنی بے حد حسین اور دلکش، اور سب پیار سے اسے لالی کہا کرتے۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ صورتیں نہیں نصیب اچھے ہونے چاہیے۔ لالی کی پیدائش کے بعد حالات مزید خراب ہو گئے تھے۔ کھانے کے پیسے ہوتے نہ کپڑوں کے۔ لوگ ترس کھا کر لالی کے لیے کچھ نہ کچھ دے جاتے، لیکن گزارا دن بدن مشکل ہوتا چلا جا رہا تھا۔ دریا خان اکثر نشے کی حالت میں گھر آتا اور سکینہ بیگم کے ساتھ ساتھ لالی کو بھی مارنے کی کوشش کرتا تھا۔ یہاں تک کہ ایک بار تو وہ اسے کچرے کے ڈبے میں بھی پھینک آیا تھا۔ وہ تو شکر تھا کہ وقت پہ گاؤں والوں کی نظر اس پر پڑ گئی اور اسے بچا لیا تھا۔ سکینہ بیگم خود پر اور لالی پر کیے جانے والے سارے ظلم و ستم سہتی رہی۔ ایسے میں ان کے ماموزاد بھائی شیر از خان 10 سال بعد شہر سے گاؤں آئے تھے۔ جب وہ سکینہ بیگم سے ملنے آئے تو ان پر حیرتوں کے پہاڑ ہی ٹوٹ پڑے۔ سکینہ بیگم اور گھر کی حالت دیکھ کر انہیں شدید رنج ہوا۔ کچھ اختلافات کی وجہ سے وہ خاندان والوں سے کٹ کر رہ گئے تھے۔ 10 سال پہلے ہی شہر جا بسے تھے۔ یہاں تک کہ سکینہ بیگم کے والدین کے انتقال پر بھی نہیں آئے تھے، ورنہ شاید وہ یہ سب نہ ہونے دیتے۔ گلالئی کو دیکھنے کے بعد ان سے مزید برداشت نہ ہوا تو ان کو ایک پیشکش کی۔ انہوں نے شہر میں شادی تو کر لی تھی، لیکن اللہ نے انہیں 10 سال میں بھی اولاد کی نعمت سے نہیں نوازا تھا۔ انہوں نے سکینہ بیگم سے گلالئی کو مانگ لیا اور یقین دلایا کہ وہ اسے اپنی سگی بیٹی سے بھی بڑھ کر رکھیں گے، اور بدلے میں ان کے گھر کے حالات بدل دیں گے۔ ویسے بھی وہ امیر بزنس مین تھے، ان کے لیے یہ کوئی بھی بڑی بات نہیں تھی۔ پہلے تو سکینہ بیگم اس بات پر حد سے اکھڑ گئی تھی، لیکن پھر ٹھنڈے دماغ سے سوچا تو راضی ہو گئی۔ ویسے بھی اپنی اولاد کو خیرات پہ ڈالنے اور اس کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے سے بہتر انہیں لگا تھا کہ اس سے بہتر کوئی مستقبل کے لیے اچھا قدم نہیں اٹھا سکتی۔ دریا خان کی تو گویا دلی مراد پوری ہو گئی تھی۔ بیٹی سے بھی جان چھڑ گئی اور پیسے بھی مل گئے۔ اس طرح گلالئی پورن کی وادیاں چھوڑ کر لاہور میں آباد ہو گئی تھی۔ اسے بچپن سے ہی بتایا گیا تھا کہ اس کے اصلی ماں باپ کون ہیں۔ جو بھی تھا یہ اس کا شرعی اور قانونی حق تھا۔ یہی وجہ تھی کہ لالی کے دل میں اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کے لیے ہمیشہ سے جگہ موجود تھی۔ اسے ان سے کوئی شکوہ نہیں تھا۔ اس کی ماں نے اس کے لیے بہتر ہی سوچا تھا۔ گلدپہری اور دلیر اور دمیر کی پیدائش کے بعد گلالئی کا لاہور میں دل ہی نہیں لگتا تھا۔ جیسے ہی اسکول سے چھٹیاں ہوتی وہ فوراً پورن آنے کی ضد لگا لیتی۔ شہراز خان نے تو
یہ بھی کہا تھا کہ انہیں گل دوپہری اور باقی بچے بھی دے دے، لیکن سکینہ بیگم نے صاف لفظوں میں انکار کر دیا تھا۔ ویسے بھی اب دریا خان گھر سے باہر ہی رہا کرتا تھا اور سکینہ بیگم بھی اب کمزور اور کم عمر نہیں تھی جو اپنے بچوں کی حفاظت نہ کر پاتی، بلکہ اب تو وہ لالی کو بھی واپس لینا چاہتی تھی، پر یہ تو اب ناممکن سی بات تھی۔ ہاں، البتہ وہ گل کی ضد پہ اکثر اس کو اپنے ساتھ شہر لے آتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ گل کی اردو بھی بہت اچھی تھی اور وہ شہری طور طریقوں سے بھی واقف تھی۔ لالی نے اسکول اور پھر کالج کی پڑھائی لاہور سے ہی حاصل کی اور FSC میں بہترین نمبر لے کر پوزیشن بھی حاصل کیے تھے۔ وہ آخر سیاہ دن بھی آ گیا جس نے اس کی زندگی بدل کر رکھ دی تھی۔ اس دن وہ گھر ہی تھی جب اسے خبر ملی کہ شہراز خان اور ان کی بیوی کی کار ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو گئی ہے، جس میں وہ موقع پر انتقال کر گئے تھے۔ لالی تو 2 مہینے صدمے سے ہی نہیں نکل پا رہی تھی۔ تب پہلی بار سکینہ بیگم لاہور آئی۔ شہراز صاحب اپنی وصیت میں ساری جائیداد لالی کے نام لکھ کر گئے تھے اور اپنے وکیل کو خاص تاکید کی تھی کہ لالی کا حق اس تک پہنچنا چاہیے، لیکن ان کی وفات کے بعد ان کا بزنس پارٹنر وکیل کے ساتھ مل کر ساری جائیداد اپنے نام کر چکا تھا۔ لالی کے پاس اب بچا ہی کیا تھا، اس لیے سکینہ بیگم کے ساتھ اپنے اصلی گھر پورن میں آ بسی تھی۔ پری کہاں ہو تم؟ باہر سے آتی آواز پہ اس نے بیزاری سے گھڑی کی جانب دیکھا جو دوپہر کے 2 بجا رہی تھی۔ یقیناً آج بادشاہ کا یہیں رہنے کا ارادہ تھا، تبھی جلدی آ گیا تھا، ورنہ تو وہ ہفتے میں 2 بار رات کے ہی کسی پہر چکر لگایا کرتا تھا۔ وہ جائے نماز لپیٹ کر اٹھی تو پاشا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اس نے اسکائی بلو کالر شرٹ اور جینز کے اوپر بلیک ٹرینچ کوٹ اور سر پہ مخصوص باؤلر ہیڈ پہن رکھی تھی۔ وہ اسے ایک نظر دیکھ کر پلٹ گئی۔ کیا حال ہے ہماری پری کا؟ وہ اس کی طرف بڑھا اور سرتپا اسے دیکھا۔ بلیک کلر کے سادہ سے سوٹ میں چہرے کے گرد نماز کے سٹائل میں دوپٹہ لیے، سرخ و سفید رنگت اور گہری بھوری آنکھوں والی اس کی پری آج عام دنوں سے زیادہ بجھی تھی۔ 48 سال کی عمر میں بھی وہ 30 سال کی لگتی تھی۔ یہ اس کا قدرتی حسن ہی تھا جو اتنی مشکلات سہنے کے بعد بھی نہیں ڈھلا تھا اور آج بھی ویسے کا ویسا ہی تھا۔ تبھی تو وہ پاشا سے 3 سال بڑی ہونے کے باوجود اس سے چھوٹی ہی لگتی تھی۔ میرے لیے دعا کی؟ اس نے آئبروز کا کر نرمی سے پوچھا۔ اگر کوئی اور اس کا یہ نرم لہجہ اور انداز دیکھ لیتا تو یقیناً بے ہوش ہی ہو جاتا۔ تمہارے لیے میرے دل سے صرف بد دعائیں نکلتی ہیں اور اب تو تمہارے مرنے کی دعائیں مانگ کے بھی تھک گئی ہوں میں۔ وہ واقعی تھک گئی تھی۔ 20 سال اس شخص کی قید میں کاٹ کر وہ زندگی سے ہی بیزار ہو چکی تھی۔ اب انتظار تھا تو صرف اس شخص کے مرنے کا۔ کاش وہ اسے مار سکتی، کاش یہ اس کے اختیار میں ہوتا تو وہ اسے ایک اور سانس لینے کی مہلت تک نہ دیتی۔ کیا سوچ رہی ہو تم؟ وہ 2 قدم مزید اس کی طرف بڑھا اور جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھا، جیسے آنکھوں کے ذریعے اس کے دل کا حال پڑھ رہا ہو، اور وہ ایسا ہی کرتا تھا، آنکھوں میں جھانک کر دل تک پہنچ جاتا تھا۔ مجھے مارنا چاہتی ہو نا؟ اس نے مسکرا کر کہا۔ اب تو اسے اس کی سوچ پہ افسوس بھی نہیں ہوتا تھا۔ ہاں بالکل، کاش میں تمہیں مار سکتی، لیکن خیر تم فکر نہ کرو، جلد یا بدیر تمہارا قتل میرے ہاتھوں ہی ہوگا، اس نے صفاقی سے کہا تھا۔ پتہ ہے پری، میں چاہتا ہوں کہ اگر میرا قتل ہونا طے ہے تو پھر وہ تمہارے ہاتھوں سے ہی ہو، چاہے تو اسے میری آخری خواہش سمجھ لو، وصیت، گزارش یا اذیت کی انتہا پر میں تمہارے اس شفاف چہرے کو دیکھتے ہوئے دم توڑنا چاہتا ہوں، جن آنکھوں میں آج تک اپنا عکس نہیں دیکھ پایا، ان آنکھوں میں اپنے لیے ندامت اور افسوس دیکھنا چاہتا ہوں۔ ہمیشہ کے لیے آنکھیں بند کرنے سے پہلے تمہارا چہرہ دل میں اتارنا چاہتا ہوں۔ اس نے اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھر کے اذیت سے کہا اور پھر اپنے دل کے مقام پہ ہاتھ رکھا۔ مجھے یہاں اس دل کے مقام پہ گولی مارنا، گولی سیدھا اس دل کے آر پار ہونی چاہیے، کیونکہ اس دل کو سزا ملنا چاہیے تم سے محبت کی، تمہاری چاہت کی۔ کوئی اور ہوتا تو شاید اس کے اس انداز پہ کمزور پڑ جاتا، لیکن سامنے بھی تاشے تھی، زرتاشے علی خان،
جس نے پاشا کو اپنا اسیر کیا تھا، جس نے 20 سال کی قید کاٹنے کے باوجود بھی اس کے آگے سر نہیں جھکایا تھا۔ وہ ضدی تھی، بے حد ضدی، اور پاشا اب اس کی ضد بن چکا تھا۔ اس لیے نہیں کہ وہ اسے حاصل کرے بلکہ اس لیے کہ وہ اسے تباہ کرے۔ وہ اپنی ضد کے لیے اس شخص کو قتل بھی کر سکتی تھی۔ ہاں، وہ اتنی دلیر، اتنی بہادر تھی کہ پاشا سے اپنا بدلہ لے سکتی تھی۔ اس کے سر تاثرات دیکھ کر پاشا بھی فوراً دور جا کھڑا ہوا۔ ایک افسوس بھری نگاہ اس پر ڈال کر وہ رخ موڑ گیا اور شیشے کی دیوار کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ کوٹ کی اندرونی جیب سے سگریٹ اور لائٹر نکالا، پھر شیشے میں تاشے کی نظر آتے ہلکے سے عکس کو نظروں کے حصار میں لیے سگریٹ سلگا کر گہرے کش لگانے لگا۔ یہ ایک نہایت ہی عالیشان اور پرتعیش محل نما گھر کا سب سے خوبصورت کمرہ تھا۔ ویسے تو یہ پورا گھر ہی اس نے تاشے کو تحفے میں دیا تھا، لیکن یہ کمرہ خاص طور پر اس کے لیے سیٹ کروایا تھا۔ پورا کمرہ ڈارک براؤن اور ریڈ کمبینیشن سے سجایا گیا تھا۔ لال رنگ تاشے کا پسندیدہ رنگ تھا۔ کیا تمہیں کبھی مجھ سے محبت نہیں ہو سکتی؟ نہ جانے وہ کس امید کے تحت پوچھ بیٹھا۔ پتھر سے کسی کو محبت نہیں ہو سکتی، اس نے ہلکا سا ہنس کے کہا۔ اس کی ہنسی میں بھی طنز شامل تھا۔ ہیرا بھی تو پتھر ہی ہوتا ہے، پھر لوگ اسے کیوں پسند کرتے ہیں؟ یہی تو تمہارا مسئلہ ہے پاشا، تم ہر چیز کو پیسوں میں تولتے ہو۔ پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا، لیکن پیسہ بہت کچھ ہوتا ہے۔ اور اس کی بات پہ خاموش ہو گئی وہ۔ اس شخص سے بحث بیکار تھی۔ پتہ ہے پری، اگر میں چاہوں تو تمہیں بھی مار سکتا ہوں، اس نے کچھ جتانا چاہا۔ اس بات میں کوئی شک نہیں، اسے خود بھی یہی لگتا تھا۔ پاشا نے گردن موڑ کر اسے دیکھا جو بے تاثر چہرے اور سرد نگاہوں سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ وہ خود کم اور اس کی آنکھیں زیادہ بولتی تھیں۔ تمہیں ڈر نہیں لگتا مجھ سے؟ تھوڑا بہت تو لگتا ہی ہوگا۔ ڈر کے ہی صحیح، محبت کر لو۔ شاید وہ زندگی میں پہلی بار کسی سے اس طرح بات کر رہا تھا۔ تاشے کو لگا جیسے وہ گزارش کر رہا ہو، پھر اپنے خیال پہ خود ہی دل میں ہنس پڑی۔ پاشا اور گزارش، ڈر؟ ہاں لگتا ہے، پہلے بہت ڈر لگتا تھا، پھر تم نے مجھے ڈرا کے نڈر کر دیا۔ اب کسی چیز سے ڈر نہیں لگتا۔ نفرت کرتی ہو نا مجھ سے؟ وہ جیسے تصدیق چاہتا تھا۔ نفرت تو بہت چھوٹا لفظ ہے، بہت عام سا، معمولی سا۔ میں تو تم سے نفرت نہیں کرتی، عجیب سا محسوس ہوتا ہے اب مجھے تمہارے لیے۔ پتہ نہیں تم کب مرو گے۔ وہ زہر خن لہجے میں اس کا دل زخمی کر رہی تھی، ویسے ہی جیسے ہمیشہ کرتی تھی۔ اور پاشا آگے سے مسکرا دیا کرتا تھا، آج بھی وہ مسکرایا ہی تھا۔ لوگ کہتے ہیں کہ گھر کے باہر اگر کتا بھی بندھا رہے تو اس سے بھی انسیت ہو جاتی ہے۔ تمہارا دل نہیں پگھلتا مجھے اپنے در پہ بندھے دیکھ کر؟ آج وہ سارے سوالوں کے جواب چاہتا تھا۔ ویسے بالکل صحیح مثال کا انتخاب کیا تم نے اپنے لیے، تم واقعی کتے ہی ہو۔ وہ اس کی بات پہ قہقہا لگا کر ہنس پڑا۔ ہاں، تبھی تو تم میرے ساتھ کتوں والا سلوک کرتی ہو، لیکن پھر بھی میری کتوں والی وفاداری نہیں جاتی۔ وہ اس کی باتوں کو مذاق سمجھتا تھا۔ تاشے کو غصے کی شدت سے رونا آنے لگا، لیکن نہیں، وہ اس شخص کے سامنے نہیں رو سکتی تھی، اس پر خود کو کمزور ثابت نہیں کر سکتی تھی۔ تم سے تو میں روز قیامت حساب لوں گی۔ میں بھی قیامت کے دن جہنم میں جانے سے پہلے خدا کو بتاؤں گا کہ اس عورت نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، میرے دل و دماغ پر قبضہ کر کے مجھے ہی کہتی ہے کہ میں اس کا گنہگار ہوں۔ وہ اس کی بات پہ سر جھٹک کر بیڈ پہ جا کر بیٹھ گئی۔ پاشا بھی سگریٹ کو وہیں پھینک کر اس کے قدموں میں آ کر بیٹھ گیا۔ تمہیں مجھ پر ترس نہیں آتا پری؟ وہ اذیت کی آخری حدوں کو چھو رہا تھا۔ تمہیں مجھ پر ترس نہیں آتا پاشا؟ وہ بھی اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ آتا ہے، لیکن پھر دل کے ہاتھوں مجبور ہو جاتا ہوں۔ کیا کروں؟ تم سے محبت جو ہے، مجھے بھی تم پر ترس آتا ہے، لیکن پھر دل کے ہاتھوں مجبور ہو جاتی ہوں۔ کیا کروں؟ تم سے نفرت جو ہے۔ کیا تمہیں کبھی مجھ سے محبت نہیں ہو سکتی؟ پھر وہی سوال۔ اگر کبھی میں تمہیں کہہ بھی دوں کہ مجھے تم سے محبت ہے تو لازم ہے کہ تم میری بات کو جھوٹی سمجھو۔ تم نے جو کچھ بھی میرے اور میری اولاد کے ساتھ کیا ہے نا، اس کے بعد مجبوری تو ہو سکتی ہے، محبت نہیں۔ اس نے گویا حتمی فیصلہ سنایا تھا۔ پاشا سر ہلا کر اٹھ کھڑا ہوا اور پھر لمبے لمبے ڈگ بھرتا دروازے کی طرف بڑھا، پھر رک کر اس پہ ایک الوداعی نظر ڈالتا دھاڑ کی آواز سے دروازہ بند کر کے چلا گیا۔ وہ بھی اس کے جانے کا اثر لیے بغیر اپنی ہی سوچوں میں گم ہو گئی۔ اگر وہ پاشا کو معاف کر بھی دیتی تب بھی اس سے محبت کرنا ناممکن تھا، کیونکہ محبت تو وہ آج بھی اسی بے وفا سے کرتی تھی
جس کی یادیں آج بھی پہروں میں اس کو جکڑے رکھتی تھی۔ یہ گزرے ماہ و سال بھی اس شخص کی یادوں کو منمل نہیں کر پائے تھے۔ وہ کیسے کسی اور کو اس کی جگہ دے دیتی، اس کی یادوں کو بھلاتی تو بھی کیسے؟ وہ مضبوط چال چلتی حویلی کی طرف بڑھ رہی تھی۔ آج وہ صبح ہی صبح گھر سے ارادہ کر کے نکلی تھی کہ اپنی بہن کا بدلہ خود لے گی۔ جتنی بے عزتی ان لوگوں نے گلالے کی تھی، اس کے بعد وہ خاموش کیسے بیٹھ سکتی تھی، جبکہ گھر میں وہ یہی بتا کر آئی تھی کہ کسی دوست کے گھر جا رہی ہے اور آنے میں دیر بھی ہو سکتی ہے۔ اب کتنی دیر ہو سکتی ہے، یہ تو اس کی حرکت کے رد عمل پر منحصر تھا۔ آنے والا وقت سوچ کر ہی اس نے جھرجھری لی، لیکن پھر خود کو تسلی دی۔ کچھ نہیں ہوتا گل، بہن کا بدلہ لینا ہے کہ نہیں؟ لینا ہے نا، تو چل، شاباش۔ حویلی کے داخلی دروازے کے پاس پہنچ کر اس نے لمبا سانس کھینچا اور سیکورٹی گارڈ کی طرف دیکھا جو یہیں آ رہا تھا۔ ہاں بی بی، کیا کام ہے؟ میں گلالے کی بہن گل دوپہری ہوں، اس نے گردن اکڑا کے کہا۔ تم اس ٹیوشن والی کا بہن ہے؟ اوئے، اب کیا تماشا لگانا آیا ہے تم؟ چلو نکلو یہاں سے، گارڈ نے کرختگی سے کہا۔ گل کو سمجھ آ گیا کہ اس طرح وہ اندر نہیں جا پائے گی، تبھی چہرے پہ حد درجہ معصومیت اور مظلومیت سے جا کر بولی، خان بابا، تم کو اللہ کا واسطہ ہے، ہم کو اندر جانے دو۔ ہمارا خان بی بی سے معافی مانگنا بہت ضروری ہے، ورنہ ہمارا چھوٹا بہن بھائی بھوک سے مر جائے گا۔ ہمارے پاس تو اس نوکری کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ام کہاں جائے گا؟ خدا را ام کو ایک بار معافی مانگنے دو۔ اس دوران بڑی مشکلوں سے وہ آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو لانے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ گارڈ کا دل بھی اس کی معصوم شکل دیکھ کے پگھل گیا۔ اچھا ٹھیک ہے، تم رونا بند کرو، ہم تمہیں جانے دے گا، لیکن اپنی بہن کی طرح اندر جا کے کوئی تماشا نہیں کرنا۔ اس نے جلدی آنسو صاف کر کے جذبات میں سر ہلایا۔ اندر داخل ہو کر اس نے ایک بھرپور نظر حویلی پہ ڈالے اور سست قدم اٹھاتی روش پر چلنے لگی۔ وہ جس طرف دیکھتی اس کی نظریں پلٹنا بھول جاتی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کون سی چیز زیادہ خوبصورت تھی۔ لکڑی کے دروازے کے پاس پہنچ کر اسے خیال آیا کہ وہ یہاں کسی مقصد سے آئی ہے، تو فوراً سر جھٹک کر چہرے پہ سرتاج سراج سجا لیے اور ایک انداز کے ساتھ بڑے سے دیال کے دروازے کو ڈھکیلا، جیسے ابھی وہ کسی جادو کے ساتھ کھل جائے گا، لیکن دروازہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ ایک خانہ خراب، اب اس دروازے کو کیا موت پڑ گیا؟ اس نے ایک بار پھر کوشش کی لیکن ناکام رہی۔ دروازہ دیال کے لکڑی سے بنا تھا، تبھی اتنا بھاری تھا۔ خانم بی بی صبح ہی یہ دروازہ ملازموں سے کھلوا دیا کرتی، لیکن آج شاید دیر ہو گئی تھی۔ اس نے تیسری بار کوشش کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو دروازہ اپنے آپ ہی کھل گیا۔ وہ ایک جھٹکے سے پیچھے ہوئی۔ دروازہ کھلتے ہی جو پہلا چہرہ اسے نظر آیا، اسے دیکھ کر وہ مبہوت رہ گئی۔ سامنے دلاور علی خان بادامی رنگ کے شلوار قمیض پر کندھوں پہ ڈارک براؤن شال ڈالے حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ گل دوپہری! وہ واقعی بہت حیران تھا اسے اپنے سامنے دیکھ کر۔ گل اس کی آواز پہ فوراً ہوش کی دنیا میں واپس آئی اور پھر مصنوعی غصے سے بولی، جی میں، اور اب ہٹے میرے سامنے سے۔ وہ اس کے ساتھ سے گزر کر اندر داخل ہوئی اور تیز قدم اٹھاتی ہال کمرے کے وسط میں آ کھڑی ہوئی۔ دلاور بھی اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ آخر گل دوپہری کے یہاں آنے کا کیا مقصد تھا؟ سامنے 3 سیٹر صوفے پہ بیٹھی خانم بی بی اسے دیکھ کر ٹھٹکی، لیکن اپنی جگہ پر ہی بیٹھی رہی۔ ان کے صوفے کے ساتھ ہی مریم بھی ہاتھ میں اپنا ہینڈ بیگ پکڑے کھڑی تھی، جبکہ پیچھے سے ملازم اس کا سوٹ کیس بھی لا رہا تھا۔ کل والے واقعے کے بعد دلاور کا بس نہیں چل رہا تھا کہ کاش دلاور لڑکی یا مریم لڑکا ہوتا تو وہ اس کو جان سے ہی مار دیتا، لیکن عورتوں پر ہاتھ اٹھانا اس کی شان کے خلاف تھا، لہٰذا اسے کچھ بھی کہے بغیر وہ سیدھا بڑے خان کے پاس گیا تھا۔ ان کو ساری بات بتانے کے بعد اس نے اپنا مطالبہ رکھا کہ مریم کو ابھی اس گھر سے جانے کا کہا جائے، اور ساتھ ہی دھمکی بھی دی کہ ایسا نہ ہونے کی صورت میں وہ خود گھر چھوڑ کر چلا جائے گا۔ بڑے خان کو اس کی ضد کے آگے مجبور ہونا پڑا تھا۔ ویسے بھی دلاور ان کا لاڈلا تھا، اس کی کوئی بھی بات وہ نہ ٹالتے تھے۔ ابھی تو وہ مریم کو بڑے خان سے ڈانٹ بھی پڑوانا چاہتا تھا، جس سے صاف انکار کرتے ہوئے بڑے خان نے سادہ سا حل پیش کیا کہ وہ مریم سے اس کی شادی کروا دیتے ہیں۔
اس کے بعد وہ جتنا چاہے اسے ڈانٹ یا مار لے۔ انہوں نے یہ بات کہی تو مذاق میں تھی، لیکن دلاور اس کے بعد خاموش ہو گیا تھا کہ کہیں واقعی وہ اس بارے میں سنجیدہ نہ ہو جائے۔ ویسے بھی مریم کے لیے اتنی بے عزتی ہی کافی تھی کہ مہمانوں سے بھرے گھر میں اسے صاف صاف واپس جانے کا کہا گیا تھا، اور حکم کے مطابق آج صبح ہی وہ واپسی کے لیے نکل بھی رہی تھی۔ اے لڑکی، کون ہو تم اور اندر کیسے آئی؟ انہوں نے گرجدار آواز میں پوچھا۔ میں گل دوپہری ہوں، گلالئی کی بہن، اس نے ذرا آہستہ آواز میں جواب دیا۔ اچھا، تو اب اس ڈھیٹ لڑکی نے تم کو بھیجا ہے اپنا وکالت کرنے کے لیے؟ میری بات سنو لڑکی، اب چاہے جو بھی ہو جائے ہم اس کو واپس نہیں رکھے گا اور نہ ہی اسے کوئی معافی ملے گا، انہوں نے استہزائی انداز میں کہا۔ ان کی آواز سن کر حویلی کی باقی عورتیں بھی جمع ہو گئی تھیں۔ آپ کو کس نے کہا کہ میں آپ سے معافی مانگنے آئی ہوں؟ گل نے اتنے ہی سکون سے جواب دیا۔ تو پھر کیوں آیا ہے تم؟ گل نے پورے کمرے پر نظر دوڑائی تو اسے مریم نظر آئی۔ وہ دیکھتے ہی سمجھ گئی کہ یہی مریم ہے، پھر بھی اس نے تصدیق چاہی کہ کہیں کسی اور کو مریم سمجھ کے بلا وجہ بدلا نہ لے لے۔ مریم کون ہے؟ میں ہوں مریم، اس نے مغرورانہ انداز میں کہا۔ وہ اس کی بات پہ سر ہلاتی اس کی طرف بڑھی اور اس کے بالکل سامنے کھڑی ہو کر اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ چٹاخ! گل نے اس کے منہ پہ زوردار تھپڑ مارا۔ تھپڑ اتنی زور کا تھا کہ آواز پورے کمرے میں گونجی۔ مریم گال پہ ہاتھ رکھے صدمے کی کیفیت میں کھڑی تھی، جبکہ باقی سب کے تو منہ کھل گئے تھے۔ دلاور کی آنکھیں حیرت سے پوری کھل گئی اور خانم بی بی تو خود اپنی جگہ ششدر رہ گئی تھی۔ مریم کو کچھ ہوش آیا تو اس نے حیرت سے سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھا جو بمشکل 16-17 سال کی ہوگی، پر سب کے سامنے اسے تھپڑ مار چکی تھی۔ یہ وہ تھپڑ تھا جو تم نے کل میری بہن کو سب کے سامنے مارا تھا، اس نے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں کہا۔ چٹاخ! وہ اس کے دوسرے گال پہ ایک اور تھپڑ بھی مار چکی تھی۔ یہ تھپڑ اس لیے تاکہ آئندہ تم کسی کے ساتھ ایسا کرنے سے پہلے 1000 بار سوچو، اس نے انگلی اٹھا کر باور کیا۔ خانم بی بی اپنی جگہ سے اٹھی۔ ملازموں کے بتانے پر مردان خانے سے حویلی کے مرد بھی یہاں آ گئے تھے اور مہمان بھی جمع ہونے لگے۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ بڑے خان کی دہاڑ پوری حویلی میں گونجی۔ سب عورتوں نے مردوں کو آتے دیکھ کر دوپٹے سر پہ لیے اور قدرے پیچھے جا کر کھڑی ہو گئی۔ یہ خانسائی، یہ لڑکی، یہ… خانم بی بی کی تو بولنے کی ہمت ہی نہ ہوئی، بڑے خان کی دہشت ہی ایسی تھی۔ گل نے اپنے دوسرے ہاتھ میں پکڑے 1000 کے 5-6 نوٹ مریم کے منہ پر مارے اور پھر بڑے خان کی طرف پلٹی۔ اسی طرح پیسے مارے تھے نا آپ لوگوں نے میری بہن کے منہ پر، اسی طرح بے عزت کیا تھا سب نے اس کو، سب کے سامنے۔ وہ تو اپنے حق میں کچھ نہیں بول پائی، لیکن میری ایک بات آپ لوگ کان کھول کر سن لیں، ہم غریب ضرور ہیں پر بے غیرت نہیں۔ میری بہن کی پاک دامنی کا گواہ تو پورا گاؤں ہے۔ آپ نے کس بنا پر اس پہ اتنا گھٹیا الزام لگایا؟ اور لگا بھی دیا تو کوئی بات نہیں، آج کے بعد کسی کے ساتھ ایسا کرنے کی ہمت نہیں ہوگی۔ آپ لوگوں کے پاس پیسہ ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ جس کے ساتھ جو دل چاہے گا وہ سلوک کریں گے؟ خدا ہے کیا آپ لوگ؟ یا ہر کسی کو بے عزت کرنے کا لائسنس ہے آپ کے پاس؟ کچھ تو خدا کا خوف کرے۔ آپ کی اپنی بیٹیاں بھی آپ کے آگے ہیں۔ ہمیں کمزاد سمجھنے والے آپ لوگ شاید بھول جاتے ہیں کہ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اپنی بہن کا بدلہ لینے آئی تھی اور میں نے لے لیا۔ یہ آپ کے وہ پیسے جو آپ نے 2 مہینے پہلے ایڈوانس میں دے کر احسان عظیم کیا تھا اور بدلے میں ہمیں اپنا زر خرید غلام سمجھنے لگے تھے۔ حساب برابر ہوا، وہ بڑے خان کی آنکھوں میں دیکھتی مضبوط لہجے میں کہہ رہی تھی، جبکہ بڑے خان کی آنکھیں ضبط سے لال ہونے لگی۔ وہ عورت پر ہاتھ اٹھانا نہیں چاہتے تھے تبھی ضبط کر رہے تھے۔ دلاور تو کشمکش میں کھڑا کبھی گل کو دیکھتا تو کبھی بڑے خان کو۔ دلاور، اس لڑکی کو کہو کہ یہاں سے چلی جائے، اس سے پہلے کہ ہم کوئی انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور ہو جائے۔ ان کے لہجے کی سنجیدگی محسوس کرتے دلاور فوراً گل کی طرف بڑھا۔ کیا انتہائی قدم اٹھائیں گے آپ؟ زیادہ سے زیادہ کیا کر لیں گے؟ مجھے بھی بے عزت کریں گے یا تھپڑ ماریں گے یا جان سے مار دیں گے؟ کیا کریں گے؟ اس کی بات بیچ میں ہی رہ گئی جب بڑے پاپا نے اسے مارنے کے لیے اپنا ہاتھ بلند کیا۔ اس نے زور سے آنکھیں میچ لی۔ تمہاری اتنی ہمت کہ تم بابا سائی کا ہاتھ روکو گے؟ اسفندیار خان کی آواز پہ اس نے پٹ سے آنکھیں کھولی تو دیکھا کہ بڑے خان کا ہوا میں ہاتھ بلند دلاور پکڑ کر روک چکا تھا۔ بڑے خان نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ گستاخی معاف لیکن داجی، عورت پر ہاتھ اٹھانا ہماری شان نہیں ہے، وہ آہستگی سے کہہ کر ان کا ہاتھ چھوڑ گیا، لیکن بڑے خان نے اسی ہاتھ سے دلاور کے چہرے پر تھپڑ مارا۔
दिलावर इस लड़की से कहो कि यहाँ से चली जाए। चटा। वो पहले बेयकीनी और फिर रंजोगम की कैफियत में उनको देखता रहा, फिर सर झुका गया। तुम सब बहुत खुदसर हो गए हो, ये मेरे ही बेजलाड़ प्यार का नतीजा है। वो एक झटके से मुड़े और लंबे लंबे डग भरते मर्दान खाने की तरफ बढ़ गए। पीछे से दिलावर ने गहरे गहरे सांस लेते हुए गुस्सा काबू करने की कोशिश की और सर उठा के गुल को देखा, जो अपनी जगह चोर सी हो गई थी। उसने आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़ा और तकरीबन घसीटते हुए उसे लेकर हॉल कमरे से बाहर निकल गया। जबकि बाकी सब तो अभी तक पीछे साकित खड़े यही समझने की कोशिश कर रहे थे कि ये हुआ क्या था। बाग के वसत में आकर दिलावर ने उसका हाथ छोड़ा और फिर चुपती हुई नजरें उसके चेहरे पे टिका ली। गुल उसके ऐन सामने खड़ी सदमे की कैफियत में अपने हाथ को देख रही थी, जो पकड़ के दिलावर उसे बाहर लाया था। जब काफी देर तक वो कुछ न बोला तो गुल ने अपनी कैफियत पे मुश्किल काबू पाके सर उठाकर उसे देखा, जो हुनूस वैसे ही सीने पे हाथ बांधे खड़ा था। देखे, नाम क्या है आपका? उसने सोचने की अदाकारी की, जबकि हकीकत तो ये थी कि वो अपना नाम तो भूल सकती थी पर उस शख्स का नहीं। ये नाम तो उसके दिल पे नक्श था, लेकिन फिर भी वो उससे पूछ रही थी। दिलावर ने दांत कचकचाते हुए उसे देखा तो फौरन सीधी हुई। खैर, जो भी नाम है आपका खान साहब, मुझे अफसोस है जो हुआ, पर शर्मिंदगी जरा भी नहीं है। मैंने जो किया सही किया। हाँ, अलबत्ता जो आपके साथ हुआ वो बिल्कुल सही नहीं हुआ, पर ये तो आपका आपसी मामला है ना। वो क्या कहते हैं, फैमिली मैटर। हाँ, उसने मासूम सी शक्ल बनाई, क्योंकि अपना अंजाम उसे बहुत बुरा नजर आ रहा था। वो गला खंखार कर कुछ लम्हों के तौक़ुफ़ से बोली, मेरा ख्याल है अब मुझे चलना चाहिए। वो नजर झुकाए उसके साथ से गुजरने लगी, जब उसकी सर्द आवाज पे उछल पड़ी, क्या मैंने आपको जाने का कहा? वो फौरन पलटकर वापस अपनी जगह पर आई और चेहरा मजीद झुका लिया। अब बस उसके जमीन पे गिरने की कसर रह गई थी। तो मिस, उसने भी गुल की तरह यही जाहिर किया जैसे वो उसका नाम ना जानता हो, जबकि कुछ ही देर पहले वो कितनी ही बार उसका नाम ले चुका था। गुल ने चेहरा उठाकर अपनी सब्ज आंखें उसकी कांच जैसी काली आंखों में गाढ़ी, फिर आंखें टिपटिपाकर सादगी से कहा, गुल दोपहरी। सब मुझे गुल कहते हैं, कोई और नाम रखना चाहे तब भी मुझे कोई एतराज नहीं। वो फिर से सर झुका गई। दिलावर ने सर्द आह भरी, जानती है आपके साथ क्या हो सकता है? दिलावर को शदीद गुस्सा आया था। अगर वो ना होता तो शायद वाकई ये बड़े खान के हाथों कत्ल हो जाती, पर शुक्र है उसने उसे बचा लिया। जिंदगी में पहली बार थप्पड़ पड़ने का गम अपनी जगह, लेकिन अब उसका दिल काफी हद तक मुतमईन हो चुका था। गुलालई ना सही, पर कम अज कम गुल दोपहरी को वो बचा चुका था। शायद ये सुनकर ही गुलालई उससे राजी हो जाती। क्या हो सकता था? उसकी पुरसोच निगाहें खुद पे पाके उससे रहा ना गया तो खुद पूछ बैठी, आपकी जान को खतरा हो सकता था। उसने सिर्फ इतना ही कहा। हो तो और भी बहुत कुछ सकता था, पर अब वो उस छोटी सी लड़की को क्या बताता। ना आती तो इज्जत और गैरत को खतरा हो सकता था। हम बेशक गरीब है, पर इसका मतलब ये नहीं कि हमारी कोई इज्जत नहीं। उसने एक बार फिर उसकी आंखों में देखा तो दिलावर खुद ही नजरें झुका गया। इस लड़की को बात करने की जरा तमीज नहीं, दिलावर ने दिल में सोचा। उनके खानदान में तो मर्द भी नजरें झुकाकर बात करते थे और औरतों की तो आवाज ही नहीं निकलती थी, जबकि ये लड़की तो उसकी आंखों में आंखें डाले पटर पटर बोले जा रही थी। वो पैसे कहाँ से आए थे? दिलावर को इसी परेशानी ने घेरा हुआ था। पता नहीं उन्होंने कैसे इन पैसों का इंतजाम किया होगा। कल को महीने के शुरू में लाली जेब खर्च के तौर पे पैसे दिया करती गुल को महीने के शुरू में लाली जेब खर्च के तौर पर पैसे दिया करती थी। उसके अलावा उसने टच स्क्रीन वाला फ़ोन लेने के लिए भी पैसे जमा किए थे, जबकि तलहा से तो 1 रुपया लेना भी वो हराम समझती थी। आज उसने दिल पे पत्थर रख कर उन्हीं पैसों की कुर्बानी दे दी थी, सिर्फ इसलिए ताकि मरियम के मुंह पर वो पैसे मार सके। बाहर आते हुए उसका दिल तो बहुत चाहा कि पैसे वापस उठा ले, मुंह पे तो मार ही दिए थे, लेकिन फिर बमुश्किल खुद को गैरत दिलाई कि ज़मीन से पैसे उठाना अच्छी बात नहीं है। जिधर मर्जी से आए थे आपसे मतलब। उसने बदलिहाजी का भरपूर मुजाहरा किया। वह ऐसी ही थी, पल में बेहद मासूम तो पल में बदलिहाजी के सारे रिकॉर्ड तोड़ देती थी। ठीक है, बदला पूरा हो गया ना, अब जाए यहाँ से। उसे कहना तो बहुत कुछ चाहता था, पर चुप हो गया। इस वक्त उसका यहाँ से जाना ही बेहतर था। वो उस पे एक आखिरी नजर डालती, उसके साथ से गुजर के मरे मरे कदमों से पथरीली रविश पे चलने लगी। अभी 2-3 कदम ही चली थी जब पीछे से दिलावर की गंभीर आवाज सुनाई दी, गुलालई।
वो वहीं ठहर गई। शरीफ लड़कियां इस तरह तमाशा नहीं करती। गुल को हैरत हुई। ये तमाशा था तो वो क्या था जो कल उसकी बहन के साथ किया गया। फिर बगैर पलटे कहा, शरीफ लड़कियां इस तरह तमाशा बनती भी नहीं है जिस तरह कल मेरी बहन को बनाया गया। मैं आपके बड़े हाँ हाँ जानती हूँ, आप मेरे बड़े भाइयों जैसे हैं और मैं आपकी छोटी बहनों जैसी, इसलिए मुझे समझा रहे हैं, पर बराए मेहरबानी कभी अपने घर वालों को भी बहन भाई समझकर कुछ समझा दिया करें। सिर्फ मैं ही आपकी बहन नहीं हूँ। वो उसकी बात काट कर चटक कर बोली। उसे पता था कि दिलावर को उसका भाई बनने का शौक है, तभी खुद ही उसकी बात मुकम्मल कर दी थी। दिलावर को हंसी तो बहुत आई, जिससे बमुश्किल रोक कर उसने मुस्कुराने पे इक्तफा किया। गुल तेज तेज कदम उठाती दाखिली दरवाजे की तरफ बढ़ गई। पीछे से दिलावर ने मुड़कर उसे जाते देखा तो हल्का सा हंस दिया। पागल, उसने मुस्तकिल बजते फोन की आवाज से बचने के लिए 2 तकिए कानों पर रख लिए, लेकिन आवाज अभी भी आ रही थी। आखिर उसने औंधे मुंह बेड पर लेटे लेटे बंद आंखों से ही फोन तलाश करने की कोशिश की थी। एक तो इन मरीजों को इतनी भी तमीज नहीं कि डॉक्टरों को भी नींद आती है, उन्हें इस तरह से डिस्टर्ब ना करे। लेकिन नहीं, फिर हमने तो फीस दे के पूरा डॉक्टर ही खरीद लिया है। या अल्लाह, ये जो भी है इसे मैं जहर का टीका लगा दूंगा। उसकी नींद में डूबी आवाज कमरे में गूंजी। फोन मिलते ही उसने उसे चुप कराने की खातिर साइड टेबल पे पड़े पानी के जग में डालना चाहा, लेकिन स्क्रीन पे जगमगाते नाम को मंदी मंदी आंखों से देख के उसकी आंखें पट से खुल गई। मीरजा, उसने आंखें मसल कर एक बार फिर देखा कि शायद उसे ही गलत नजर आया हो। कॉल आना बंद हो चुकी थी। उसे हैरत का शदीद झटका लगा जब उसने मीरजा की 4 मिस्ड कॉल्स देखी। वो तो कभी उसे कॉल नहीं करता था, हमेशा अहयान ही उसे कॉल किया करता। तब भी वो मुख्तसर तरीन बात ही करता था। अभी वो परेशानी में मुब्तला सोच ही रहा था कि क्या बात होगी, जब एक बार फिर कॉल आई, जिसे उसने फौरन उठा लिया। क्या हुआ मीर, सब खैरियत तो है? तू ठीक है? आयशा ठीक है? उसे कुछ हुआ तो नहीं ना? बोल भी बोल भी, बड़ा खामोश क्यों है? उसने एक ही सांस में सब कुछ कह डाला, जबकि दूसरी तरफ खामोशी थी। कुछ बोल तो सही, उसने झंझला के कहा। कहाँ हो इस वक्त? उसके पुरसोच लहजे पे अहयान कशमकश का शिकार हुआ। इस्लामाबाद, फौरन पहली फ्लाइट से स्वात और फिर पूरन पहुंचो, उसने संजीदगी से कहा। लेकिन क्यों? तू मुझसे क्या छुपा रहा है? आयशा तो ठीक है ना? उसे इस वक्त सिर्फ आयशा की फिक्र हो रही थी। आज नाजनीन की शादी है। उसने गोया उसकी समातों पे बम फोड़ा। अहयान साकित रह गया। उसे लगा जैसे किसी ने उसका दिल मुट्ठी में ले लिया हो। तुम मजाक कर रहे हो ना? उसने किसी उम्मीद के तहत पूछा। तुम्हें क्या लगता है? उसका अंदाज सपाट था। अहयान ने साइड टेबल पे पड़ा पानी का जग मुंह से लगाकर एक ही सांस में खाली कर दिया, फिर गहरे गहरे सांस लेने लगा। ऐसे मत कहो यार, प्लीज मीर, ये मत कहो। ऐसा कैसे? नहीं, ये नामुमकिन है। तुम इसके साथ ऐसा कैसे होने दे सकते हो? शाहमीर ऐसा कैसे होने दे सकता है? वो किसी सूरत मानने को तैयार न था। शाहमीर किसी काम का नहीं है, वो कुछ नहीं कर सकता, कमजोर है बेचारा। एक बार फिर पहले भी कोशिश की थी उसने नाज़नीन को बचाने की, पर नाकाम रहा। इस बार मीरजा उसे बचाएगा, क्योंकि मीरजा ताकतवर है। अब जो करूँगा मैं ही करूँगा, उसने पुख्ता लहजे में एक अज़म के साथ कहा। क्या सोचा फिर? वो कुछ मुतमईन हो गया। ये तो अहयान ये तो अहयान भी जानता था कि मीरजा नाज़नीन को कुछ नहीं होने दे सकता था। 20 साल पहले शामीर कुछ नहीं कर पाया था, लेकिन आज मीरजा बहुत कुछ कर सकता था। डॉक्टर अहयान हाशमी, क्या आप नाज़नीन की खातिर कुछ भी कर सकते हैं? हाँ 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 बिल्कुल, वो पूरी यकीन था। अपनी जान खतरे में डाल सकते हैं, बिल्कुल। उसे कभी कोई नुकसान पहुंचने देंगे? कभी नहीं। फिर शाम ढलने से पहले पूरन पहुंच जाना। उन लोगों को बहुत शौक है ना उसकी शादी कराने का। शादी तो अब भी होगी, उसी तारीख पे, इसी शहर में, इन्हीं पहाड़ों के बीच। लेकिन इस बार मर्जी मीरजा की चलेगी, बबरा खान की नहीं। उसका लहजा बहुत खतरनाक था, सर्द बर्फीला, लेकिन फिर भी ऐसे जैसे शोले बरसा रहा हो। उसका लहजा भी इसी की तरह था, एक ही वक्त में बर्फीला भी और जला देने वाला भी। मैं तुम्हारे साथ हूँ, उसके हामी भरने पे मीरजा ने फोन बंद कर दिया। अयान कुछ देर वहीं साकित सा बैठा रहा। क्या वो वाकई नाज़नीन की हिफाजत कर सकता था? क्या तारीख दोहराए जाने वाली थी, या इस बार किस्मत उसका साथ देने वाली थी? ये तो वक्त ही बताने वाला था। दिलावर साहब,
وہ حویلی کی پچھلی طرف بنے باغ میں درخت کے نیچے رکھی کرسی پر بیٹھا چائے پینے کے ساتھ ساتھ ڈوبتے ہوئے سورج کو اداس نظروں سے دیکھ رہا تھا، جب پیچھے سے آتی خدا بخش کی آواز پہ چونکا۔ دلاور صاحب! دلاور نے کھڑے ہو کر خدا بخش کی طرف سوالی نظروں سے دیکھا، جسے سانس چڑھا ہوا تھا اور رنگ بھی اڑا ہوا تھا۔ کیا ہوا خدا بخش؟ آپ کو بڑے خان بلا رہے ہیں۔ اس کی بات ہو چونکا۔ باقی سب کہاں ہے؟ وہ بھی وہیں پہ جمع ہے۔ بڑے خان نے آپ کو بلانے کا کہا ہے۔ وہ کچھ ڈرا ڈرا سا لگ رہا تھا۔ دلاور نے جانچتی نظر سے اسے دیکھا، پھر سر ہلا کر اسے جانے کا کہا۔ اس کے جانے کے بعد وہ واپس پرسکون سا ہو کر بیٹھ گیا اور چائے کے کپ کو دیکھا جس میں چائے آدھی بچی تھی لیکن ابھی بھی بھاپ اڑا رہی تھی۔ اس نے گہری نظریں حویلی پہ ٹکا دی اور پرسوچ لہجے میں بولا، تو یعنی کہ میر جاں کی وجہ سے ایک بار پھر حویلی والوں کی بدنامی ہونے والی ہے۔ سورج ڈوب چکا تھا اور ہر طرف اندھیرا چھا گیا تھا۔ اس نے کمرے میں قدم رکھا تو گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ یہ ایک بڑا ہال نما کمرہ تھا جس کا ایک دروازہ زنان خانے اور دوسرا دروازہ مردان خانے کو لگتا تھا۔ بڑے خان نے کوئی فیصلہ کرنا ہوتا تو حویلی کے سارے افراد اسی کمرے میں جمع ہوتے اور بیچ میں جالی دار پردہ لگا دیا جاتا، کیونکہ بڑے خان حویلی کی عورتوں کے پردے کو لے کر بہت سخت تھے۔ لیکن آج کمرے کے درمیان میں پردہ موجود نہیں تھا۔ شاید پریشانی میں بڑے خان بھول گئے تھے۔ دروازے پر اس کی آہٹ پا کر بڑے خان نے اس کی طرف دیکھا، پھر اسے اپنے سامنے والے صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ خاموشی سے آ کر بیٹھ گیا۔ انہوں نے سب کی طرف دیکھا، پھر گلا کھنکار کر بولنا شروع ہوئے۔ دلاور، تم جانتے ہو کہ ہم نے ہمیشہ حویلی کی روایت کو پہلی ترجیح دی ہے اور اپنی اولاد کو بھی یہی سکھایا کہ اس حویلی کے اصولوں پر کوئی سمجھوتا نہیں کرنا۔ انہوں نے گہرا سانس کھینچا۔ لیکن شاید ہماری تربیت میں کوئی کمی رہ گئی تھی جو ہماری روایات اور اصولوں کو ہماری اپنی اولاد ہی کسی خاطر میں نہ لائی۔ افسوس تو اس بات کا ہے کہ ہم ہمیشہ اپنی اولاد کی بدولت ہی رسوا ہوتے ہیں۔ انہوں نے علی شیر خان پہ نظر ٹکائے کہا تو وہ چونک کر انہیں دیکھنے لگے، پھر سر جھٹک کر نظریں جھکا گئے۔ اپنے ایک جرم کی سزا وہ ساری زندگی بھگتتے آئے تھے اور جرم بھی وہ جو انجانے میں ہوا، لیکن 20 سال ہونے کو آئے تھے، آج تک حویلی والے انہیں معاف نہیں کر پائے تھے۔ جب اس کے سگے بیٹے شاہ میر نے ہی اس سے منہ موڑ لیا تھا تو پھر حویلی والے اس کا یقین کیوں کرتے؟ آج پھر 20 سال پہلے والا واقعہ دہرایا گیا ہے۔ آج پھر ہم اپنی اولاد کے ہاتھوں ذلیل ہوئے ہیں اور آج پھر ہمیں وہی فیصلہ کرنا ہوگا جو 20 سال پہلے علی شیر خان کے لیے کیا تھا۔ ان کا لہجہ افسردہ جبکہ چہرہ کسی بھی تاثر سے عاری تھا۔ دلاور نے کچھ الجھ کر انہیں دیکھا۔ جو کچھ حویلی میں ہوا تھا اس سب سے تو وہ واقف تھا، لیکن بڑے خان کیا فیصلہ سنانے والے تھے؟ داجی، ہوا کیا ہے؟ اس نے نظر جھکائے استفسار کیا۔ تمہاری بہن، بلکہ نہیں، شاہ میر علی خان کی بہن نازنین علی خان اپنی شادی کے دن حویلی سے بھاگ چکی ہے۔ انہوں نے اپنی طرف سے اس کو دل دہلا دینے والی خبر سنائی تھی، لیکن دلاور پھر بھی خاصا پرسکون تھا۔ علی شیر جو کب سے اسے ہی دیکھ رہے تھے، انہیں فوراً اس کا یہ انداز کھٹکا۔ سب کو اپنی طرف دیکھتے پا کر اس نے فوراً چہرے پر سنجیدگی سجائی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں داجی؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میری بہن ایسا نہیں کر سکتی۔ آپ کو ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، اس نے حیرت اور غصے کے ملے جلے تاثرات سے کہا۔ ہم پوری تحقیق کر چکے ہیں، وہ صبح سے غائب ہے اور اب تو شام بھی ڈھل گیا ہے۔ نہ الماری میں اس کے کپڑے ہیں نہ اور کوئی سامان۔ وہ تو ویسے بھی یہ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ آخر کار جب وہ اور کوئی راستہ نہ ملا تو اس نے یہی کرنا تھا۔ ویسے بھی آخر کو وہ بیٹی بھی تو اسی عورت کا تھا جو اسی کی طرح ہمارے خاندان کی عزت کو دو کوڑی کا کر کے گیا تھا۔ خانم بی بی نے فوراً بتایا۔ ان کی آخری بات پہ علی شیر کے دل میں ٹھیس سی اٹھی۔ کسی کا عکس آنکھوں کے سامنے لہرایا تھا۔ انسان بھی عجیب ہے، دل لگاتا بھی ہے تو اس سے جو دل دکھاتا ہے، چاہت ہوتی بھی ہے تو اسی کی جس کو حاصل کرنا ناممکن ہو۔ انسان پورا وجود اس شخص کے حوالے کر دیتا ہے جو اسے نامکمل کر کے چھوڑ جاتا ہے۔ علی شیر خان بھی تو نامکمل ہی تھا۔ ان کی محبت کی داستان پوری ہو کر بھی ادھوری تھی۔ دلاور کی آواز پہ وہ اپنی سوچوں کی دنیا سے باہر آئے
और उसे देखने लगे, जो बड़े खान के सामने बे यकीन सा खड़ा था। आप ऐसे कैसे यकीन से कह सकती हैं? हो सकता है वो भागी ना हो, कोई और मसला हो, मैं खुद देख कर आऊंगा। वो कमरे से निकलकर ऊपर जाती सीढ़ियों की तरफ बढ़ा। पीछे से अली शेर खान पुरसोच नजरों से उसे जाता देखते रहे। दिलावर से जैसे शदीद रद्द अमल की उन्हें उम्मीद थी। उसका रवैया बिल्कुल उसके बरक्स था। बेशक उसने यही जाहिर किया था कि वो भी बाकी सब की तरह सदमे और बेयकीनी की कैफियत में था, लेकिन आखिर को वो उनका बेटा था, और बेटा भी वो जवान जो उनकी परछाई था। उसकी आंखों में नजर आते सुकून और इत्मीनान ने उन्हें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर किया था। वो लंबे लंबे डग भरता नाज़रीन के कमरे की तरफ बढ़ा, फिर दरवाजे पर ही रुक गया और उसके कमरे के साथ मौजूद अपने कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। अपने बेड के साथ मौजूद साइड टेबल की दराज से उसने खत निकाला और कमरे से बाहर निकलकर वापस बड़े खान के पास आया। बड़े खान ने उसे सवालिया नजरों से देखा तो वो चेहरे पे हद दर्जा संजीदगी लिए उनके सामने आ खड़ा हुआ और वो खत उन्हें पकड़ाया। नाज़रीन के कमरे से मिला है। बड़े खान ने उसके हाथ से खत पकड़ा तो वो उनके सामने वाले सोफे पे ढह गया। सब लोग सवालिया नजरों से बड़े खान को देखने लगे। जिन्होंने खत को एक नज़र देखकर असफंदियार खान को पकड़ा दिया तो उन्होंने ऊंची आवाज में पढ़ना शुरू किया। बाबा, मुझे समझ नहीं आ रहा कि क्या कहूँ और कैसे कहूँ, लेकिन बस मैं यही कहना चाहूँगी कि ये मेरी ज़िंदगी है, इसके फैसलों का इख्तियार मुझे है। मैं आपके जालिम रस्मों की भेंट नहीं चढ़ सकती। जिस तरह मेरी माँ और भाई की ज़िंदगी हवेली वालों ने बर्बाद की, वैसे ही मेरी भी करने वाले थे। मुझे उम्मीद है आप मुझे समझने की कोशिश करेंगे। और हाँ, शाहमीर भाई का इस सब में कोई अमल दखल नहीं है। मैं जहाँ भी हूँ खुश हूँ और अपनी मर्जी से हूँ। दिलावर लाला, हो सके तो मुझे माफ कर दीजिएगा। नाज़नीन। कमरे में गहरी खामोशी छा गई। किसी को भी नाज़नीन से ऐसी उम्मीद नहीं थी। सबके पैरों से गोया जमीन खींच ली गई थी। जो थोड़ी सी उम्मीद बाकी थी वो भी खत्म हो गई थी। सब सदमे और गम गुस्से की कैफियत में थे, सिवाय दो लोगों के। एक दिलावर, जो चेहरे पे मसनूई परेशानी सजाए बैठा था, और दूसरा अली शेर खान, जो बेटे के चेहरे को पढ़कर काफी कुछ समझ गए थे। कमरे की खामोशी को बड़े खान की रौबदार आवाज ने तोड़ा। आज के बाद कोई भी इस हवेली में नाज़नीन या शाहमीर का नाम नहीं लेगा। वो हमारी नहीं, अपनी माँ की औलाद थी और उसी के नक्शे कदम पर चली। आज से हमारा हर रिश्ता उनसे खत्म। बड़े खान अपनी बात कहकर उठ खड़े हुए और कमरे से निकल गए। उनके पीछे ही असफंदियार खान भी मर्दान खाने की तरफ बढ़ गए और खानम बीबी के साथ बाकी औरतें भी जनान खाने की तरफ चली गई। पीछे सिर्फ दो लोग रह गए, दिलावर और अली शेर। अली शेर ने बढ़कर मेज पे पड़ा खत उठाया जो बड़े खान वहीं रखकर चले गए थे। खत खोलते ही उनका शक यकीन में बदल गया। उन्होंने खुद ही तो नाज़नीन को लिखना सिखाया था, फिर वो कैसे न जान पाते कि ये नाज़नीन की लिखाई नहीं थी, बल्कि ये तो किसी और की लिखाई थी। उन्होंने दिलावर को गहरी नजरों से देखा, जो चोर नजरों से उन्हें ही देख रहा था। फिर वो भी कमरे से बाहर निकल गए। उसने आंखें खोली तो खुद को एक अनजान जगह पर पाया। ये कोई बड़ा लेकिन दरमियाने दर्जे का कमरा था, जिसके नर्म मुलायम बेड पर वो लिहाफ ओढ़े लेटी थी। कमरे में सिर्फ एक बेड, दो साइड टेबल्स, ड्रेसिंग टेबल, एक अलमारी और एक खिड़की थी जिस पर पर्दे पड़े थे। कमरे में नीम अंधेरा था। वो झटके से उठी और इर्द गिर्द देख कर जगह को पहचानने की कोशिश करने लगी। उसे अपना सर चकराता हुआ महसूस हो रहा था। उसने याद करने की कोशिश की कि उसके साथ क्या हुआ था। आखिरी चीज़ जो उसे याद थी वो ये थी कि शाहमीर उसे आखिरी बार अपने साथ सैर कराने के लिए साथ ले जाने हवेली आया था। दिलावर ने भी तसल्ली करा दी थी कि बड़े खान से इजाज़त ले चुका है और नाज़नीन शाहमीर के साथ बेफिक्र होकर जाए। वो लोग हवेली के पिछले दरवाजे से निकले थे और फिर शाहमीर की जीप में बैठकर काफी देर तक सड़कों पे घूमते रहे। जब एक कदरे सुनसान जगह पर शाहमीर ने जीप रोक दी। शायद इंजन गर्म हो गया था। शाहमीर जीप को देखने के लिए बाहर निकला और इसके बाद क्या हुआ उसे कुछ भी याद नहीं था। क्या शाहमीर उसे यहाँ लाया था? लेकिन इसकी वजह क्या थी और शाहमीर खुद कहाँ था? अब इसके आगे की कहानी मैं आपको अगली किस्त में सुनाती हूँ कि आगे क्या होगा। ये जानने के लिए मेरे साथ बने रहें। अगली किस्त में फिर मिलेंगे। स्टोरी काफ़ी इंटरेस्टिंग है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगली किस्त में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।